بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. آقا میرے آقا, آقا میرے آقا, یا جبھی میری ہو سنگ در تمہارا یا رسول اللہ, جبھی میری ہو سنگ در تمہارا یا رسول اللہ, یہی ہے سہارا یا رسول اللہ, یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ. بروز حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لے, روزے حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا, تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ, تمہارا ہوں تمہارا تمہارا یا رسول اللہ. جبھی میری ہو سنگ در تمہارا یا رسول اللہ, جبھی میری ہو سنگ در زمانہ چھوٹ جائے روٹ جائے کچھ نہیں پرواہ, زمانہ چھوٹ جائے روٹ جائے کچھ نہیں پرواہ, نہ چھوٹے تمہارا یا رسول اللہ, چھوٹے ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ. جبھی میری ہو سنگ در جبھی میری ہو سنگ در تمہارا یا رسول اللہ, خدا سے مانگتا ہوں میں تمہارا نام لے لے کر, خدا سے رسول اللہ, خدا کو ہے تمہارا نام پیارا یا رسول اللہ. جبھی میری ہو سنگ در تمہارا یا رسول اللہ, جبھی میری
जबी मेरी हो संगे दर्द तुम्हारा या रसूल अल्लाह, जबी मेरी हो संगे दर्द तुम्हारा या रसूल अल्लाह, यही है एक जीने का सहारा।